جی رفیق صاحب کیا جانਦਾ ਜੀ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਅਲੀ ਭੁੱਟੋ ਸ਼ਹੀਦ ਇੱਕ ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਸਨ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸੀ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਅਲੀ ਭੁੱਟੋ जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी आपने टॉपिक जो है बड़ा खूबसूरत चुना है जी। और ये वो टॉपिक है कि जिसमें मैं समझता हूँ पाकिस्तान की तारीख का एक अंधोनाक वाक़या, एक ऐसा वाक़या जिसके लिए मैं समझता हूँ कि किताबें भी लिखी जाएँ तो कम है जी। क्योंकि उनका दौर हुकूमत बहुत कम रहा। कोई मेरा ख्याल है समझे 71 से लेके और 75 77 तक, जबकि उनको 4 अप्रैल और 5 अप्रैल की दरमियानी शब में, हाँ, बहुत बड़ा सानिया था, बहुत बड़ा सानिया था। और ये एक ऐसा सानिया था कि आने वाली, जब तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान तादम रहेगा, क़यामत तक रहेगा। और ये पाकिस्तान का ये वाक़या आने वाला कोई वक्त इसको नहीं भुला। आज 42 से 43 साल हो गए, लेकिन पीपल्स पार्टी आज भी इसी नारे पे जिंदा है कि भट्टो जिंदा है और भट्टो के नाम के साथ है। जी जी। बिलावल चाहे कुछ भी कहें, नाम उनके साथ जुल्फ़कार अली भट्टो का ही लगेगा। भट्टो एक नाम क्या, एक अहद था, एक दौर था, एक समझे कि तारीख में एक ऐसा नाम था कि ये नाम जिसने भी रखा उसने समझ लें कि बुलंदी और बड़ा इफ्तिखार पाया। बिल्कुल जी। और भट्टो साहब के जो कारनामे हैं रफीक साहब, बड़े बड़े कारनामे ने उन्होंने। हाँ, कारनामे देखें, मैं हैसियत खुद, मैं बिल्कुल, मेरे दोस्त सब जानते हैं जी। मैं एक पीपलिया हूँ। पीपलिया की सबसे बड़ी जो, जिस तरह आजकल वो कहते हैं ना, ये पीटीआई के वो क्या कहा जाता है कि ये यूथी, हाँ जी। और नवाज शरीफ के क्या कहा जाता है, पटवारी। अच्छा। तो पीपल्स पार्टी के लोगों को पीपलिया ही कहते थे। अच्छा, लेकिन बात ये कि अब जो पीपल्स पार्टी के जो लोग ताल्लुक रखते थे वो सारे के सारे शिफ्ट हो गए पीटीआई में। अच्छा। ठीक है, क्योंकि जहाँ पे एक नया ताज़ा हवा का झोंका आएगा और जिसमें एक ये साम्राज्य जो ताकतें हैं ना, जिसमें ये एक गुलाम दर गुलाम, और जिसमें एक ऐसी बात कि जिसमें लोगों का और आवाम का इस्तेसाल हो, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक, उसकी सोच से ताल्लुक रखने वाला बंदा कभी ऐसे लीडरशिप और ऐसी क़यादत के साथ चल ही नहीं सकता। ये लकीर के फ़कीर, मतलब जिन्होंने एक बादशाह ने कह दिया तो वहाँ खड़े हो गए, नॉट लाइक दैट। जुल्फ़कार अली भट्टो शहीद ने मेरे जैसे, मतलब हमारे दौर के लोगों को, मैं तो उस ज़माने में स्कूल में था जी जी, और आप यकीन करें कि उनकी जलाली कैफियत ऐसी थी, उन जैसा आपने जुल्फ़कार अली भट्टो को जब जिक्र किया तो एक समझने के समंदर को कूजे में बंद करना बड़ा मुश्किल काम है। जुल्फ़कार अली भट्टो, आपने कहा कि कैसे इंसान थे, इतने ज़हीन, इतने फ़तीन, इतने मतीन कि उस ज़माने के हेनरी किसिंजर जी वज़ीर ख़ारजा था, तो उसने अपनी किताब में लिखा, उसने कहा कि मुझे जब भी सब कॉन्टिनेंट में पाकिस्तान में आना पड़ता था जी, और मुझे पता चलता था कि मेरे मद्दे मुकाबिल जिससे मैंने बात करनी वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़कार अली भट्टो हैं, तो कहता मैं अपने आप को ये सोच के ही ना, मुझे एक फियर ऑफ अनसीन होता था। अच्छा। और फिर मैंने अपने आप को रिकलेक्ट करना पड़ता था। कहता मैं सारी रात तैयारी करता था, तैयारी करके फिर मैंने जुल्फ़कार अली भट्टो के सामने जब बैठना होता था तो मुझे अपने लफ्ज़ों को, अपने गुफ्तगू को बहुत अपने उसका बुनती ऐसे बुननी थी कि मैं कहीं डी ट्रैक ना हो जाऊँ। मुझे अब तक याद है कि मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी। उसके बाद एक भट्टो साहब की बड़ी नायाब किताब है जी, वो खैर पाकिस्तान में तो उस ज़माने में ज़िया उल हक के दौर में बैन थी, उसका नाम है इफ आई एम असैसिनेटेड। तो उसके अलावा भी जुल्फ़कार अली भट्टो की जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और स्पीचेस हैं वो भी एक बहुत बड़ी, इतनी मोटी किताब है, तो उसमें उनके कई वाक़यात हैं। फिर उसके अलावा ये कि एक दफ़ा ये हुआ कि जब ये वज़ीर ख़ारजा थे तो ये मिलने गए वहाँ पे अमेरिका में। अच्छा। तो उस ज़माने में कैनेडी सदर थे, तो उन्होंने उनके साथ जब बातचीत करते हुए कहते तुम्हारे जैसा इतना ज़हीन आदमी अगर अमेरिका में होता तो इस मुल्क का सदर होता। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि मुझे इस पर कोई ताज्जुब नहीं हुआ, जुल्फ़कार अली भट्टो बर्जस्ता आदमी था। उसने कहा कोई बात नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा जो ये मुल्क है, जो अक़वाम आलम की सब, जिसकी दौरे भाग दौड़ इसके हाथ में है, कोई बात नहीं। और इसका सबसे बड़ा जो घर है वो ये वाइट हाउस है जहाँ मैं आज बैठा हूँ, और आज ये मेरे पैरों के नीचे है।
یہ میرے قدموں کے نیچے, مجھے صدر بننے کی کوئی ضرورت نہیں. ذوالفقار علی بھٹو بڑے برجستہ جواب دینے والوں میں سے تھے. آپ کو میں بتاؤں کہ جب 1971 میں یہ سانحہ مشرقی پاکستان ہوا, 93,000 ہمارے فوجی ہندوستان کی قید میں تھے, اور جب یہ لاہور ایئرپورٹ سے گئے ہیں تو لوگوں سے انہوں نے پہلے لاہور ایئرپورٹ پہ خطاب کیا اور کہا کہ میرے لیے دعا کرو کہ میں تمہارے لیے کوئی اچھا پیغام لے کے آؤں. آپ امیجن کریں, کبھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو آپ اپنے ملک کے 1 لاکھ قیدی چھڑانے کے لیے جائیں اور پھر اس کو کامیابی سے کر کے لائیں. کیسے کر کے لائیں؟ ہوا یوں کہ یہ جب شملہ پیکٹ ہو رہا تھا تو انہوں نے, عزیز احمد نے بھی اپنی کتاب میں لکھا, اور لوگوں نے بھی, کہ ہم بالکل نا امید ہو چکے تھے. لیکن جب ہم لوگ جہاز میں بیٹھ چکے تھے اور ذوالفقار علی بھٹو اندرا گاندھی سے باتیں کر رہے تھے, باتیں کرتے کرتے ایک ٹرن ایسا ہے, فرکشن آف اے مومنٹ, تو یوں جیسے کہہ رہے ہیں کہ چلیں اندر. تو وہاں سیسل ہوٹل ہے, شملہ میں ایک ہوٹل ہے, مری میں بھی ایک ہوٹل ہے, اس کا نام ہے سیسل ہوٹل. تو شملہ میں ایک ہوٹل ہے, اس کا نام ہے سیسل ہوٹل. اچھا. تو وہاں بیٹھ کے انہوں نے فوراً سب کو ڈسمبارک کیا اور کہا کہ نیچے جتنے بھی ہیں سب اپنے پورے وقت کے لوگوں کو بلا لیا, اور اس ہوٹل میں بیٹھ کے انہوں نے 1 to 1 کوئی 45 منٹ تک ان کے مذاکرات ہوئے اور سب چیزیں طے ہو گئی. تو ان کے پاس ٹائپ رائٹر موجود نہیں تھا. اچھا. کہ وہاں پر اس کا پیکٹ کیسے لکھا جائے. اسی وقت عزیز احمد صاحب وزیر خارجہ پائے کہ, اور بھٹو صاحب نے تو اپنے دور میں کافی عرصے تک کوئی وزیر خارجہ رکھا ہی نہیں تھا, وہ وزارت خارجہ کے خود ماسٹر تھے. تو انہوں نے اسی وقت وہ ڈرافٹ ٹائپ ہوا, اور یہ میں نے خود پڑھا, اور مجھے اب یاد آ رہا ہے, میری تو کافی لوگوں سے ملاقات بھی ہوئی جو اس دور کے تھے. مثلا عبدالحفیظ پیزادہ صاحب سے میری خود ملاقات ہوئی, بنفس نفیس میں نے ان سے, بلکہ ایک مرتبہ تو ایک بڑی ہی نیشنل ڈے پہ ملاقات, وہ بات کوئی اور ہے, میں آپ کو واقعہ بعد میں سناؤں گا. تو پھر اس وقت وہ ٹائپ رائٹر منگایا گیا سیسل ہوٹل میں. اچھا. وہاں پہ اس کو پورے جو ان کا پیکٹ تھا, جو کچھ ان کے معاہدہ ہوا تھا, اس کو پھر ایک قلم بند کیا گیا, ایک کاغذی تحریر میں لایا گیا, اور اس 15 منٹ کی گفتگو جو کہ انڈر دی ٹیل نوز آف اے ایروپلین ان کی گفتگو ہے, جہاں پہ انہوں نے کہا چلے آئے اندر آ کے ہوٹل میں بیٹھتے ہیں. تو وہاں سے پورا ان کا جو قافلہ تھا سب وفد پورا جا کے سیسل میں بیٹھا, وہاں ان کی 1 to 1 ملاقات ہوئی, اور اس طرح پاکستان کے 1 لاکھ قیدی واپس کر کے لے آئے. بہت بڑی بات تھی, بہت بڑی اچیومنٹ تھی. آپ کو بھی امیجن کر سکتے ہیں آج ہندوستان, چین جو ہے میلوں کے حساب سے گھس چکا ہوا ہے. جی. کبھی آپ نے سنا انڈین میڈیا پہ انہوں نے نام لیا ہو چین کا؟ کبھی نام انہوں نے لیے؟ بالکل اسی طرح جس طرح ہمارے محترم 3 دفعہ کے سزا یافتہ نواز شریف صاحب کلبھوشن کا نام نہیں لیتے, اسی طرح ہندوستان والوں نے کبھی چین کا نام نہیں لیا. اس طرح جس طرح کہ وہ مطلب ایک بڑی اچنبے کی بات ہوگی ان کے لیے, بڑے ڈر اور خوف کی بات ہوگی. میلوں اندر گئے ہوئے, میلوں اندر, اور وہ بالکل وہی حساب ہو رہا ہے کہ کی کری جا رہے ہو, اتنے کمبل دے کے تھنوں دری کھینچی جا رہے ہو. صحیح. آپ خود دیکھیں, بول سکتا ہے ہندوستان؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ, یہ ہوتا ہے دھوس ولولہ, آپ کی طاقت. اچھا, ویسے ذوالفقار علی بھٹو دا وہ جڑا دور سی رفیقی صاحب, انہوں کی ٹیم بڑی زبردست سی. بے شک, اس میں کوئی شک نہیں. مطلب دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, ٹیم کی بات ہوئی تو آپ ضرور کمپیریزن اس کا ہمارے اس معصوم وزیر اعظم سے کر رہے ہیں. جی. یہ اس کے ساتھ سب سے بڑا سانحہ یہی. لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ سب سے بڑی بات, ان کے ساتھ جے رحیم تھے, ان کے ساتھ ڈاکٹر مبشر حسن تھے, ان کے ساتھ معراج خالد تھے, ان کے ساتھ عبدالحفیظ پیرزادہ تھے, ان کے ساتھ مولانا کوثر نیازی تھے, ان کے ساتھ وہ ایک جینرک نیم کے وزیر صحت تھے. میں آپ کو کیا بتاؤں, ایک ہمارے وزیر صحت تھے, ان کا نام تھا رشید, شاید ڈاکٹر رشید, I'm sorry if I'm mistaken the name correctly, لیکن وہ وزیر صحت تھے. بالکل اسی طرح جس طرح آپ کے وزیر دفاع وہ ہیں پرویز خٹک, بالکل نالا پاڑی جیسا. اچھا, بالکل ہے نا, اسی طریقے سے وزیر صحت تھا اس زمانے میں. ان کے نام تھے, میرا خیال رشید نام تھا. انہوں نے دوائیوں کے جینرک نام رکھے تھے, نام تبدیل, یہ بھی ایک بڑا وہ ہوا تھا. ان کے کاموں میں بہت سارے کام, وہ جینرک نیم جو آئے تو اس کی وجہ سے دوائیوں میں بھی کافی, میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی کوئی تبدیلی آتی ہے نا پارٹنر, اس میں یہ نہیں ہے کہ سب چیزیں اسی بنتی کے ساتھ ہیں, اچھائی کے ساتھ, لیکن اس کے اندر کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے. جب نیا فارمولہ آپ یہاں پر اسٹوڈیو میں
آپ نے سفید لائٹیں لگائی ہوئی، اگر آپ یہاں پہ پیلی لائٹیں لگا دیں تبدیلی تو ہو جائے گی، جی جی اپنے آپ کو ریکمپوز کرنا پڑے گا. اسی طریقے سے چلتے ہوئے پانی میں جب بھی آپ کوئی چیز ڈالیں گے نا، اس کی رکاوٹ کریں تو تھوڑا رکاوٹ بھاؤ جو ہے نا وہ ٹیڑھا میڑھا ہو جائے. ہاں جی ہاں